أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. دوستو امام محمد مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک فرمان آپ سے شیئر کرتے ہیں. آپ کا فرمان ہے زمانہ غیبت میں میرے وجود سے فائدہ ایسا ہی ہے جیسے سورج سے ہوتا ہے جب وہ بادلوں میں چھپ جائے. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.